نبی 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 خالق نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد خالق نے کچھ اس طرح اتارے ہیں محمد ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد اکثر در زہرا پہ یہ جبریل نے سوچا پیغام کسے دوں کہ یہ سارے ہیں محمد سارے ہیں محمد سارے ہیں ہمارے ہیں محمد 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 ہم ان کے ازل سے ہیں ہمارے ہیں محمد ہمارے ہیں محمد ہمارے ہیں محمد ہمارے شب قدر وہ ابرو ہے سویرا اللہ نے کچھ ایسے سنوارے ہیں محمد ہمارے ہیں محمد ہمارے ہیں محمد ہمارے پہ منانے لگے خوشیاں نالین کے تغرے کہیں گلیوں میں چراغا دو جگ کی زباں پر یہی نعرے ہیں محمد ہمارے ہیں محمد ہمارے ہیں محمد ہمارے ولیوں کی کروں بات اپنوں کی کروں بات یا غیروں کی کروں بات ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد ہمارے ہیں محمد ہمارے ہیں محمد ہمارے نبی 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 ن
شریف میں خالق نے صحیفے حسان و فرزدق نے لکھے کتنے قصیدے سلمان و ابو ذر لفظوں کے تیرے سا
پہ اشارے ہیں محمد.